بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محسامین سعید اسلامک وائس میں تمام سننے والوں کو خوش آمدید کہتا ہوں. اللہ و تبارک و تعالی سے دعا گو ہوں آپ بہن بھائی جہاں پہ بھی ہوں خیر و عافیت سے ہوں. جو بیمار ہیں اللہ تعالی ان کو صحت کاملہ عطا فرمائے. جو بے روزگار ہیں اللہ تعالی ان کو اپنے خزانوں سے رزق حلال عطا فرمائے. محسامین صبح کی نماز کے بعد گھر میں تھوڑی سی قرآن پاک کی تلاوت کر دیا کریں, اس سے اللہ تعالیٰ کی رحمتیں اور برکتیں نازل ہوتی ہیں. معزز سامعین, وظیفہ بتانے سے پہلے آپ دوستوں بہنوں بھائیوں سے ریکویسٹ ہے کہ ہمارے چینل پہ پہلی مرتبہ ہیں, چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ویڈیو کو لائک کر دیں, اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے. آپ دوستوں بہنوں بھائیوں کی بہت مہربانی ہوگی. معزز سامعین, یہ وظیفہ آپ کی خدمت میں بھی پیش کرنے لگا ہوں. سورۃ ناس کا وظیفہ ہے, دشمن کے اوپر غلبہ پانے کا بہت ہی مجرب عمل ہے. اس کے کرنے سے دشمن آپ کے تابع ہو جائے گا, ہر بات دشمن آپ کی مانے گا. قل اعوذ برب الناس کا وظیفہ ہے, بغیر بسم اللہ بغیر درود پاک کے یہ وظیفہ شروع کرنا ہے. جب ناس کے اوپر پہنچیں الناس, پھر دشمن کا نام لینا ہے, چھ مرتبہ اسی طرح دہرانا ہے. اور یہ ناس کا لفظ چھ مرتبہ ہے, ہر ناس کے اوپر دشمن کا نام لینا ہے چھ مرتبہ. لفظ الناس پھر دشمن پھر الناس پھر دشمن, اسی طرح ہر لفظ کے اوپر چھ مرتبہ پڑھنا ہے یہ لفظ, اور چھ مرتبہ دشمن کا نام لینا ہے. تین دن یا سات دن یہ عمل کریں, انشاءاللہ تعالی دشمن آپ کے تابع ہو جائے گا, آپ کی ہر بات مانے گا.